آپ رات کو سوئے سب علم تھا صبح اٹھے تو آپ جاہل ہو گئے ایسے لگتا ہے آج کا زمانہ بالکل آقا علیہ السلام کے سامنے نقش بر دیوار تھا دیکھ کر فرما رہے تھے کیا اس زمانے میں قرآن موجود نہیں ہوگا امام بخاری نے ایک باب قائم کیا ہے کیف فق العلم کہ کی علم کیسے اٹھا لیا جائے گا علم کیسے چھین لیا جائے گا یہ باب قائم کیا امام بخاری نے یہ باب نمبر چونتیس ہے اور اس سے پہلے ایک باب نمبر اکیس ہے وہ کہتے ہیں باب و رف العلم و ظہور الجہل ان نمن اشرات ساعت این یورف العلم و یسبۃ اور دوسری روایت حدیث کے لائی ہیں این یقل العلم و یظہر قیامت کے قریب ہونے کی علامتوں میں سے ایک یہ بھی علامت ہوگی کہ علم اٹھا لیا جائے گا اور جہالت پھیلا دی جائے گی یہ علم اٹھا لیا جائے گا اور جہالت پھیلا دی جائے گی امام بخاری یہ باپ قائم کر چکے ہیں اور حدیثیں بیان کر چکے ہیں اب اگلے باپ میں باپ قائم کیا ہے کہ علم کیسے اٹھا لیا جائے گا چیپٹر تھرٹی فور اس میں آقا علیہ السلام کی حدیث لائے ہیں حضور السلام نے فرمایا عبداللہ بن امر بن اللہ کی روایت ہے کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا ان اللہ لا كد العلم انتظا ان یون تاز من الباد عقل اسلام نے فرمایا کہ علم اٹھا لیا جائے گا علیہ و والسلام فرماتے ہیں کہ علم اللہ تعالیٰ اس طرح نہیں اٹھا لے گا کہ لوگوں کے سینوں سے علم نکال لے ایک وقت ایسا آئے گا کہ مثلا آپ رات کو سوئیں سب علم تھا صبح اٹھے تو آپ جاہل ہو گئے سب کچھ بھول گیا اور آپ کے دل و دماغ سے علم نکال لیا گیا سنیچ کر لیا گیا علیہ السلام نے فرمایا علم اس طرح نہیں اٹھایا جائے گا علم کے اٹھ جانے کا معنی یہ نہیں ہے کہ آپ اچھے بھلے سوئے اور صبح اٹھے تو بس صاف تھے سلیٹ علم بھول گئے تھے تو فرمایا علم سینوں سے چھینا نہیں جائے گا اس طرح بلکہ کیا ہوگا ولا يَقْبِدُ الْعِلْمَ بِقَبْدِ الْعُلَمَاءِ فرمایا جو بڑے علماء ہوں گے جن کے پاس پختہ علم اور دین کی معرفت ہوگی وہ رفتہ رفتہ دنیا سے اٹھ جائیں گے جب اصل عالم جس کے پاس دین کا تفقو دین کی معرفت دین کا صحیح فہم دین کی گہری سمجھ ہوگی جب وہ لوگ آہستہ آہستہ دنیا سے اٹھتے جائیں گے فرمایا اس طرح پھر کیا ہوگا بڑے علم رکھنے والے وسیع علم رکھنے والے گہرا علم رکھنے والے دین کی بڑی کامل معرفت رکھنے والے جب آہستہ آہستہ اٹھتے جائیں گے اور وہ کوئی نہیں بچے گا اس پائے کا بڑا عالم تو پھر کیا ہوگا حتیٰ ازا لم یوب کے اتخذ الناس اوسن جہال تو جب بڑے علماء نہیں بچیں گے تو لوگ جاہل لوگوں کو اٹھا کر علم کی مسنت میں بٹھا لیں گے ان کی تحریریں سنیں گے یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے یہ جی سوشل میڈیا کے دور کی طرف علیہ السلام اشارہ فرما رہے ہیں جب باسند علماء دین کی اصل معرفت اور تفق رکھنے والے علماء جب اٹھتے جائیں گے دنیا سے رخصت ہوتے جائیں گے تو کوئی نہیں بچے گا تو وہ لوگ جو اصل میں جاہل ہیں جن کے پاس اصل قرآن اور حدیث کی معرفت ہی نہیں جاہل ہیں ان جاہلوں کو لوگ اٹھا کر سر پہ بٹھا لیں گے ان کو عالم بنا دیں گے ان کو علم کی مسنت پہ بٹھا دیں گے وہ تقریریں کریں گے لوگ ان سے مسئلے پوچھیں گے اب حدیث کے لفظ سنیے فصو علم علم چونکہ بڑے نہیں رہیں گے تو جو مسند علم کے اہل نہیں تھے ان کو مسند پہ بٹھا دیا جائے گا علم کی کرسی پر وہ خطاب کریں گے ان سے پھر مسئلے پوچھے جائیں گے لوگ ان سے پوچھیں گے اور وہ فتوا دیں گے لوگ وہ اپنی ججمنٹ دیں گے حالانکہ ان کے پاس اصل پختہ علم نہیں ہوگا اسٹل وہ لوگوں کو اپنی ججمنٹ دیں گے یہ ہو رہا ہے آج کے زمانے میں ایسے لگتا ہے آج کا زمانہ بالکل آقا علیہ السلام کے سامنے نقش بر دیوار تھا دیکھ کر فرما رہے تھے دیکھ کر فرما رہے تھے کہ لوگ جاہلوں کو علم کی مسنت پہ بٹھا لیں گے اور جاہلوں کو عالم سمجھیں گے پھر ان سے سوال کریں گے اور وہ بغیر علم کے جواب دیں گے لوگوں کو گمراہ کریں گے اور فرمایا فد الو وہ خود بھی گمراہ ہوں گے اور لوگوں کو بھی گمراہ کریں گے یہ آج ہو رہا ہے کوشچن یہ ہے اگر علماء سے علم سیکھنے کی ضرورت نہیں اور آپ علماء کو اتھارٹی نہیں مانتے اکابر رائما کو اب کون سے عیمہ میں ان کی طرف اس کی اگلی سٹیپ پر آ رہا ہوں علماء سے میری مراد ہر مولوی نہیں ہے مسجد کا امام اور عالم اور خطیب میں وہ بات نہیں کر رہا وہ جو اتھارٹیز ہیں جن کو ایمۂ علم کہتے ہیں جو حجت ہیں قرآن اور حدیث اور قرآن و سنت کے علم پر جو علم کے سمندروں میں زن ہیں جو علم کی تہ تک اللہ نے ان کو پہنچایا ہے اور انہیں علم کے سمندر پلا دیے ہیں جو بیک وقت قرآن پر حدیث پر فقہ پر سیرت پر تاریخ پر اصول پر فرو پر نگاہ رکھتے ہیں اور قدیم علم پر بھی مہارت ہے اور دور جدید سے آگاہ ہے اور علم کی تطبیق کرتے ہیں قدیم اور جدید کی اگر ان لوگوں کی ضرورت نہیں اور ہمیشہ علم صرف قرآن کے ٹیکسٹ اور حدیث کے ٹیکسٹ سے مل جانا کافی ہے تو یہ جو بات آقا علیہ السلام نے فرمائی تو کوسچن یہ ہے کہ کیا اس زمانے میں قرآن موجود نہیں ہوگا جب فرمایا کہ علم اٹھا لیا جائے گا کیا اس زمانے میں قرآن دنیا میں موجود نہیں ہوگا قرآن موجود ہوگا کیا حدیث نبوی موجود نہیں ہوگی بولیے موجود ہوگی صحیح بخاری صحیح مسلم ابو داود تر نسائی سب کتب موجود نہیں ہوگی نہیں. یہ کتب غائب نہیں ہو جائیں گی قرآن بھی موجود ہوگا کتب حدیث بھی موجود ہوگی قرآن اور حدیث کی کتب کے موجود ہونے کے باوجود آکر اسلام نے فرم علم اٹھا لیا جائے گا کیوں کہ بڑے حجت علماء اٹھا لیے جائیں اس کا مطلب یہ ہوا کہ قرآن کے ٹیکسٹ کے موجود ہونے سے اور حدیث کے ٹیکسٹ کے موجود ہونے سے علم سنت کے ساتھ حاصل نہیں ہوتا ورنہ جس زمانے کا علیہ السلام نے ذکر فرمایا اور علامات یا قیامت کی بات کی قرآن بھی اس زمانے میں موجود ہوگا قرآن کسی زمانے میں زمین سے غائب نہیں ہوگا انا نہ ذکر و انا لہو الحاف ہم نے اس قرآن کو اس ذکر کو اتارا ہے اور ہم قیامت تک اس کی حفاظت کریں گے قرآن قیامت تک موجود رہے گا آپ کے ہاتھوں میں تو قرآن موجود ہے اسی طرح حدیث نبوی بھی قیامت تک موجود رہے گی وہ بھی حفاظت ذکر میں آتی بخاری مسلم یہ کتب بھی موجود رہیں گی تو اس زمانے میں قرآن بھی موجود ہوگا حدیث کی کتابیں بھی موجود ہوں گی اور یہ سب موجود ہونے کے باوجود آقا علیہ السلام نے فرمایا العلم علم اٹھا لیا جائے گا تو گویا آقا علیہ السلام نے کیٹیگوریکل یہ بات سمجھا دی کہ قرآن اور حدیث کے ٹیکسٹ ہونے کا نام علم نہیں ہے قرآن بھی موجود ہوگا کتب حدیث بھی موجود ہوں گی مگر فرما ان اللہ لا یقبد العلم انتظا ان ینت ازہو من العباد ولیکن یقبد العلم بقبد العلماء جو اتھارٹی علماء ہیں ان کے اٹھ جانے سے علم اٹھ جائے گا تو قرآن بھی آپ کے پاس گھروں میں ہوگا اور کتب حدیث بھی ہوں گی مگر علم نہیں ہوگا کیونکہ جاہل لوگ علم کی مسنت پہ بیٹھ جائیں گے انہیں علماء سمجھا جائے وہ سکولر کہلائیں گے جاہل لوگوں کو سکولر سمجھا جائے گا ان سے پوچھا جائے گا وہ جواب دیں گے ججمنٹ دیں گے اور وہ خود بھی گمراہ ہوں گے تم کو بھی گمراہ کریں گے یہ آقا علیہ اسلام کی حدیثیں ہیں جو میں نے صرف صحیح بخاری سے دی اور اس سبجیکٹ پر سینکڑوں کی تعداد میں عدیث ہیں جو کتب حدیث میں موجود ہیں میں نے چاند نمونے صرف صحیح بخاری سے دیے تاکہ محض صحیح بخاری کا نام لینے والے احباب کو صحیح بخاری کی زبان سے بات کی سمجھ آ جائے سب سے پہلے نئی ویڈیوز کو حاصل کرنے کے لیے شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے آفیشیل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کلک کریں